بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد ناظرين کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعدے کے مطابق دعات الی اللہ کے لیے رہنما خطوط اس عنوان پر اگلی قسط لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. انشاءاللہ اس نشست میں ہم یہ جانیں گے کہ مدعو تک دعوت کو پہنچانے کے لیے کون سے ذریعے اور کون سے وسیلے اختیار کیے جائیں. محترم ناظرین، وسیلہ یعنی مقصود تک پہنچانے کا ذریعہ، وہ سبب جسے اختیار کر کے اپنے مقصد تک آپ پہنچنا چاہیں اسے وسیلہ کہتے ہیں. اور دعوت کے میدان میں وسیلہ یعنی وہ چیز، وہ سبب کہ جس کے ذریعے آپ مدعو تک اپنی دعوت کو پہنچائیں، اس تک اللہ رب العالمین کے پیغام کو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو پہنچائیں، وہ وسیلہ ہے. ہر وہ ذریعہ، ہر وہ سبب جسے اختیار کر کے آپ مدعو تک اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو پہنچائیں، وہ وسیلہ ہے. وسیلے کی اہمیت بہت زیادہ ہے، اس لیے کہ مقصد بہت عظیم ہے. مقصد ہے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کو لوگوں تک پہنچانا. لہٰذا مقصد جتنا زیادہ عظیم ہوگا، وسیلے کی اہمیت بھی اتنی ہی زیادہ بڑھتی چلی جائے گی. اور دعوت اللہ کے میدان میں وسائل کی، ذریعوں کی دو قسمیں ہیں. نمبر ایک، وہ وسیلے جو ظاہری ہیں، یعنی دائی ظاہری طور پر اپنی دعوت کو مدعو تک پہنچانے کے لیے جنہیں اختیار کرے، انہیں ظاہری وسیلے کہتے ہیں. اس نشست میں انشاءاللہ انہی وسائل پر کلام کیا جائے گا. اور دوسری قسم وہ وسیلے ہیں جو باطنی ہیں، کہ دائی جنہیں خفیہ طور پر اپنی دعوت پہنچانے کے لیے استعمال کرتا ہے. انشاءاللہ آئندہ نشست میں آپ کے سامنے اس پر بھی گفتگو کی جائے گی. ظاہری وسائل کی کئی قسمیں ہیں، یعنی وہ وسیلے کہ جو ظاہر ہیں، جو حسی ہیں، آدمی جنہیں دیکھ سکتا ہے، جن کے ذریعے کچھ حاصل کر سکتا ہے، ایسے وسیلوں کی کئی قسمیں ہیں، جن میں سے دعوت کے میدان میں سب سے پہلا اور سب سے زیادہ اہم وسیلہ ہے خطبہ، تقریر، واعظ، درس، نصیحت. اللہ رب العالمین نے جتنے بھی انبیاء بھیجے، سب نے اپنی اپنی قوم کو اس وسیلے کے ذریعے دعوت دی. خطبہ دیا، تقریریں کیں، واعظ و نصیحت کی، مختلف ذریعوں سے انہیں جمع کیا اور اللہ کے دین کا پیغام ان تک پہنچایا. اب داعی خطبے اور تقریر کو تیار کس طرح کرے، یہ اس کی حکمت کا کام ہے. مثلاً خطبے تیار کرتے وقت جو چیزیں سب سے زیادہ اہم ہوتی ہیں وہ یہ ہیں کہ موضوع کا انتخاب صحیح ہو، یعنی موضوع وہ ہو مدعو کو جس کی ضرورت ہو. مثلاً ایک معاشرہ ہے، لوگ نمازی ہیں مگر نفلی روزوں کا اہتمام نہیں کرتے. اب داعی وہاں جا کر نماز کی اہمیت پر کلام کرے تو ٹھیک ہے، وہ کلام اپنی جگہ عمدہ ہے، اچھا ہے، مگر یہ حکمت کے منافی ہے. ہوگا یہ کہ جو فائدہ داعی اپنے مدعو کو پہنچانا چاہے گا وہ نہیں ہو سکے گا، اس لیے کہ مدعو نماز کا تو اہتمام کرتا ہے، فرائض بھی ادا کرتا ہے، نوافل کا بھی اہتمام کرتا ہے، لیکن نفلی روزوں کا اہتمام نہیں کرتا. ہونا یہ چاہیے تھا کہ داعی نفلی روزوں کے تعلق سے اپنی تقریر تیار کرتا، نفلی روزوں کے رکھنے پر اور ان کا اہتمام کرنے پر اپنے مدعو کو ابھارتا. تو یہ بہت ضروری ہے کہ خطبہ یا تقریر تیار کرتے وقت داعی یا خطیب مضمون اپنے موضوع کو اچھی طرح جانچ لے اور دیکھے کہ مدعو کو کس چیز کی ضرورت ہے. اگر اسے عقیدے کے باب میں اصلاح کی ضرورت ہے تو داعی کی تقریر، داعی کا خطبہ عقیدے کے باب میں ہونا چاہیے. اگر حلال اور حرام کے باب میں اس کے یہاں کوتاہی ہے تو داعی یا خطیب حلال اور حرام کے معاملات اس کے سامنے واضح کرے اور یہ اہمیت بتائے کہ حلال اور حرام کا حق صرف اللہ رب العالمین کو ہے، اس نے جو حلال کیا اسی کو حلال جانے، اس نے جو حرام کیا اسی کو حرام سمجھا جائے. تو بہت ضروری ہے کہ موضوع کا انتخاب بالکل صحیح ہو. دوسرا اہم نقطہ تقریر اور خطبے کی تیاری میں یہ ہے کہ
خطیب کا خطاب یا خطبہ مقرر کی تقریر دلائل سے پر ہو، یہ نہیں کہ آپ آئیں اور لفاظی کریں، اپنے الفاظ میں ہر طرح کی نصیحت کریں لیکن قرآن اور سنت کی دلیلوں سے تقریر خالی ہو تو اس کا اثر نہیں ہوتا. اللہ رب العالمین بھی ہم سے یہی مطالبہ کرتا ہے، فرماتا ہے فذکر بالقرآن من یخاف وعید، جو اللہ کی دھمکیوں سے ڈرتا ہو آپ اسے قرآن کے ذریعے نصیحت کیجئے. تو ضروری ہے کہ داعی اپنی تقریر کو قرآن اور سنت کے دلائل سے آراستہ کرے، تقریر ہماری، خطبہ ہمارا دلیلوں سے پر ہو. اور تیسری بات یہ ضروری ہے کہ ہم سامع کے کی سمجھ، سامع کی سمجھ کے اعتبار سے بات کریں، یہ نہ ہو کہ جو مدعو ہے وہ تو چھوٹا بچہ ہے اور ہم اس سے اس طرح گفتگو کریں گویا کہ بڑے آدمی سے گفتگو کر رہے ہوں، یا مدعو جاہل ہے اور ہم اس طرح تقریر کریں گویا کہ علماء کا مجمع ہو، تو تقریر یا خطبہ ہمارا فائدہ نہیں دے گا. چوتھی بات یہ ہے کہ خطبے میں وقت کی پابندی کی جائے، یہ نہ ہو کہ مدعو جمع ہوئے ہوں 30 منٹ کا سوچ کر اور داعی یا مقرر یا خطیب جب خطبہ دینے کے لیے آئے تو اس کا خطبہ، اس کی تقریر 30 منٹ سے تجاوز کر جائے، 45 منٹ ہو جائے، 1 گھنٹہ ہو جائے، تو اس سے اکتاہٹ ہو جاتی ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی حدیث پچھلی نشست میں آپ سماعت فرما چکے ہیں، ان کے شاگرد حضرت ابو وائل شقیق بن سلمہ رحمہ اللہ تابعی ہیں، کہتے ہیں کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ ایک تو مختصر نصیحت کرتے تھے اور دوسرے روزانہ بھی نصیحت نہیں کرتے تھے. ہم نے ان سے اس بارے میں عرض کی تو کہنے لگے میں تمہیں اسی طرح نصیحت کرتا ہوں جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں نصیحت فرماتے تھے. کان یتخولنا بالموعظۃ مخافۃ السآمۃ علینا، ہم اکتا نہ جائیں اسی ڈر سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مناسب اوقات دیکھ کر نصیحت کیا کرتے تھے. لہٰذا بہت ضروری ہے کہ مقرر کی تقریر یا خطیب کا خطبہ محدود وقت میں ہو، وقت سے آگے نہ بڑھے. اسی طرح ایک اور اہم بات جس کی طرف توجہ دینا ضروری ہے کہ تقریر میں ایسے الفاظ اختیار کیے جائیں جو مدعو کی زبان میں ہو. مثلا آپ اردو زبان میں تقریر کر رہے ہوں اور آپ کی تقریر انگلش الفاظ سے بھری ہوئی ہو یا ہندی اور مراٹھی الفاظ سے بھری ہوئی ہو تو مدعو کو اس کا خاطر خواہ فائدہ نہیں ہوتا اور تقریر یا خطبہ بھی اپنی جاذبیت کھو دیتا ہے. تو بہت ضروری ہے کہ ہماری تقریر جس زبان میں ہو اسی زبان کی رعایت کی جائے اور مدعو کی سمجھ اور اس کے فہم کا خیال رکھتے ہوئے خطیب اپنی تقریر پیش کرے. بہت زیادہ اشعار بھی نہ ہوں اور بہت ہی زیادہ اشعار کی شکل میں عبارتیں بھی نہ ہوں کہ اس طرح کی تقریریں سننے والوں کے ذہن پر بوجھ ہو جاتی ہیں. ایک اور بات جس کی طرف توجہ دینا بہت ضروری ہے کہ خطیب یا مقرر اپنی تقریر اور خطبے میں تمام سامعین، تمام حاضرین کی طرف متوجہ ہو، یہ نہ ہو کہ وہ دیکھ کسی اور طرف رہا ہو، سامعین اور حاضرین کا چہرہ کسی دوسری طرف ہو تو اس طرح بھی تقریر اپنی تاثیر، اپنا اثر کھو دیتی ہے. بہت ضروری ہے کہ خطیب کی توجہ، خطیب کی نظریں تمام حاضرین پر ہوں، وہ ان کو دیکھے، ہر ایک کے چہرے کی طرف متوجہ ہو اور ان کی نظروں سے نظریں ملا کر بات کرے تو اس طرح سے اس کی تقریر میں اثر پیدا ہوگا. ایک اور بات بہت زیادہ ضروری ہے وہ یہ کہ خطیب کی تقریر یوں نہ ہو گویا کہ کوئی پڑھ رہا ہو، کسی کتاب کی قرات کی جا رہی ہو یا قرآن کی تلاوت کی جا رہی ہو یا وہ اپنے الفاظ گا گا کر پڑھ رہا ہو، ایسا نہیں ہونا چاہیے. بلکہ اس طرح ہو جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دیتے تو آپ کی آنکھیں سرخ ہو جاتی، احمرت عیناہ وعلا صوتہ کأنہ منذر جیش. صحیح مسلم کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دیتے تھے تو آپ کی آنکھیں سرخ ہو جاتی، آپ کی آواز بلند ہو جاتی اور یوں محسوس ہوتا گویا آپ اپنی فوج کو ہدایات دے رہے ہوں کہ دشمن ابھی حملہ کرنے والا ہے، اس طرح سے تیاری کرو، اس طرح سے پیش قدمی کرو. تو خطیب کو اپنی تقریر کے پیش کرنے میں آواز کے اتار چڑھاؤ کا بھی پورا خیال رکھنا چاہیے، یہ نہ ہو کہ تقریر یوں محسوس ہو گویا کہ کسی کتاب کی قرات کی جا رہی ہو یا کچھ اشعار پڑھے جا رہے ہوں. یہ باتیں ضروری ہیں. ایک بات اور ضروری ہے وہ یہ کہ موقع کا لحاظ رکھا جائے، مناسبات کے اعتبار سے خطاب کیا جائے. مثلا نکاح کا موقع ہے، اب کوئی خطیب اٹھے اور وراثت کے مسائل پر خطبہ دے. مثلا جنازے کا موقع ہے،
اور کوئی خطیب اٹھے اور نکاح کے مسائل پر تقریر کرے. تو یہ سب باتیں گرچہ قرآن و سنت کی حد میں ہوں لیکن ان سے فائدہ نہیں ہو سکتا, کیونکہ اگر لوگ نکاح کی محفل میں جمع ہوئے ہیں تو لازماً وہ نکاح کے مسائل اور آداب سے واقف ہونا چاہیں گے. اگر لوگ قبرستان میں جمع ہوئے ہیں تو لازماً انہیں واضح نصیحت کرنے کی, انہیں موت سے ڈرانے کی, موت کے بعد والی زندگی کے لیے تیار کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. تو خطیب ایسے موقع پر قبرستان میں موت اور آخرت کی تیاری سے متعلق خطاب کرے, جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ آپ قبر کے کنارے پر بیٹھے اور فرمایا, اخوانی اعدوا لمثل ھذا, میرے بھائیوں اس جیسے وقت کے لیے تیاری کر رکھو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب قبرستان میں ہوتے تو قبر سے متعلق, آخرت سے متعلق, اپنے اعمال کو سنوارنے سے متعلق اور دلوں کو نرم کرنے سے متعلق تقریریں کیا کرتے تھے. تو بہت ضروری ہے کہ خطیب اپنے خطاب میں موقع اور مناسبات کا خیال رکھے. مثلا رمضان کا مہینہ ہے تو ہم روزوں کی فضیلت پر تقریر کریں, تراویح کی اہمیت پر تقریر کریں, چاند دیکھنے اور چاند دیکھ کر روزہ رکھنے, عید منانے کی اہمیت اور مسائل پر تقریر کریں. یہ نہ ہو کہ رمضان کا مہینہ ہے اور ہم حج کے مسائل پر تقریر کریں, یہ نہ ہو کہ حج کا مہینہ ہے اور ہم رمضان کے مسائل پر تقریر کریں. اس طرح سے تقریر اپنی افادیت کھو دیتی ہے. تو پہلا ذریعہ جو مدعو تک دعوت کو پہنچانے کا ظاہری وسیلہ ہے وہ یہ کہ ہم تقریر کے ذریعے, خطبوں کے ذریعے, واعظ و نصیحت کے ذریعے مدعو تک اپنے خطاب کو, اپنی بات کو, اپنی دعوت کو پہنچائیں, اور اس بارے میں ہم موضوع کا انتخاب بھی صحیح کریں, اسی موضوع پر رہ کر بولیں, ہمارے الفاظ بھی جچے تلے ہوں, ہماری تقریر مدلل ہو, قرآن اور سنت سے مزین ہو, اور مناسب حالات کا خیال رکھیں, مدعو کے مستوی اور اس کی فہم, اس کی سمجھ کا خیال رکھیں. اس کے بعد ہم اپنی بات تقریر یا خطبے کی شکل میں مدعو تک پہنچائیں تو انشاءاللہ بات دل میں اترے گی اور سننے والے کے ذہن پر اس کا اثر ہوگا. مدعو تک دعوت کو پہنچانے کا دوسرا ظاہری وسیلہ یہ ہے کہ ہم کتابیں لکھیں, ان کتابوں کو اسلامی رنگ میں لکھا جائے, کتابیں ان موضوعات پر لکھی جائیں جن کی عوام کو ضرورت ہو. مثلاً توحید کی اہمیت, مثلاً شرک کی خباثت اور اس کے نقصانات, مثلاً بدعات کے نقصانات, مثلاً پردے کی اہمیت, مثلاً بے حیائی اور فیشن کے نقصانات, مثلاً حج کی اہمیت, یا اس کے علاوہ معاشرے کو جن امور کی ضرورت ہو, کتاب لکھنے والا مصنف یا کاتب پہلے اچھی طرح اپنے معاشرے پر نظر ڈال لے, یہ دیکھ لے کہ کتاب وہ کن لوگوں کے لیے لکھ رہا ہے. بچوں کے لیے لکھ رہا ہو تو آداب زندگی سے متعلق لکھے, جوانوں کے لیے لکھ رہا ہو تو جوانی کے مسائل, وہ مسائل جو جوانی میں زیادہ پیش آتے ہیں ان کو سامنے رکھ کر لکھے, بزرگوں کے لیے لکھ رہا ہو تو اپنی آگے کی زندگی کو سنوارنے اور آخرت کے لیے عمل کرنے پر لکھے, یا عمومی طور سے لکھنا چاہتا ہو تو غور کرے کہ معاشرے کو کن باتوں کی ضرورت ہے, انہی باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے قرآن اور سنت سے وہ دلیلیں ڈھونڈے اور ان دلیلوں کی روشنی میں کتاب اس زبان میں لکھے جس زبان میں وہ اپنے مدعو سے خطاب کرنا چاہتا ہے. اور یاد رکھیے کہ کتاب باقی رہنے والی چیز ہے, اور یہ وہ صدقہ جاریہ ہے جسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علم نافع سے تعبیر کیا ہے. صحیح مسلم کتاب الوصیہ کی روایت ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اذا مات الانسان انقطع عنہ عمله الا من صدقۃ جاریہ او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له. جب انسان مر جاتا ہے تو اس کے اعمال ختم ہو جاتے ہیں, یعنی اب وہ مزید نیکیاں نہیں کر سکتا کہ اس کے نامہ اعمال میں اور نیکیاں درج کی جاتی رہیں, لیکن تین قسم کے نیک کام ایسے ہیں کہ مرنے کے بعد بھی ان کو ان نیکیوں کا ثواب صدقہ جاریہ کی شکل میں ملتا رہتا ہے. پہلا نیک کام ہے صدقہ جاریہ, مثلا کسی نے کنواں کھدوا دیا, یا آج کے زمانے میں کسی نے بورنگ کھدوا دی, یا کسی نے نہر کھدوا دی. اب جب تک لوگ اس نہر, اس بورنگ, اس کنویں کا پانی پیتے رہیں گے, اس بندے کے نامہ اعمال میں ثواب لکھا جاتا رہے گا. یا کسی نے مسجد بنوا دی,
یا کسی نے محتاج مسافروں کے لیے کوئی گھر تعمیر کروا دیا، اب جب تک لوگ اس مسجد میں عبادت کرتے رہیں گے اس بندے کو اس کا ثواب ملتا رہے گا، یا جب تک محتاج مسافر اس گھر میں آ کر رکتے اور اس سے فائدہ اٹھاتے رہیں گے اس بندے کے نامہ اعمال میں ثواب لکھا جاتا رہے گا۔ اور دوسری قسم ہے نامہ اعمال میں ثواب کے جنس کے ذریعے لکھا جاتا ہے، وہ ہے او علم ينتفع به، وہ علم جس سے فائدہ اٹھایا جائے۔ آپ دیکھیے کہ قرآن کریم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امت کو سکھا گئے، اب جب تک قرآن پڑھا جاتا رہے گا تب تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا ثواب ملتا رہے گا۔ پھر دیکھیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قرآن کریم ایک جگہ مرتب نہیں تھا، حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ دونوں نے آپسی مشورے سے حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کے ذریعے قرآن کریم کو ایک جگہ جمع کروایا۔ اب جب تک قرآن کریم اس طرح سے محفوظ رہے گا، لوگ ایک جگہ اکٹھا اسے پڑھتے رہیں گے، تب تک ان دونوں بلکہ تینوں کے نامہ اعمال میں ثواب لکھا جاتا رہے گا۔ پھر حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کو دیکھیے کہ ان سے پہلے قرآن کی ایک رسم الخط، قرآن کے ایک طرح سے لکھے جانے پر امت متفق نہیں تھی، سورتوں کی ترتیب ویسی ہی نہیں تھی جیسی آج ہمارے یہاں ہے، کسی کے یہاں کوئی سورت پہلے تھی، کسی کے یہاں کوئی اور قرات تھی۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نے سورتوں کی بھی ترتیب دلوائی اور اس رسم الخط کی بھی ترتیب دلوائی جو آج ہمارے سامنے ہے۔ اب جب تک قرآن اس شکل میں محفوظ رہے گا، حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ، حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ اور جتنے لوگ اس کار خیر میں شریک تھے، پھر ان کے بعد جن لوگوں نے اس پر اعراب لگوائے، جن لوگوں نے اس پر نقطے لگوائے، ان سب لوگوں کے نامہ اعمال میں ثواب لکھا جاتا رہے گا۔ پھر دیکھیے حضرت امام بخاری رحمہ اللہ، حضرت امام مسلم رحمہ اللہ اور جتنے ائمہ کرام ہیں جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی حفاظت کی خاطر کتابیں لکھی ہیں، چاہے وہ ضخیم بڑی بڑی کتابیں ہوں یا مختصر سی کتابیں ہوں، اللہ رب العالمین ان کو اپنے دین کی حفاظت کا ہمیشہ ہمیشہ اجر دیتا رہے گا۔ تو مصنف یا مؤلف یا کاتب اولاً اپنی نیت کو خالص رکھے اور یہ سوچے کہ یہ کام ایسا ہے کہ جب تک لوگ اس سے فائدہ اٹھاتے رہیں گے، اس کتاب کو پڑھتے رہیں گے، اس میں لکھی گئی باتوں پر عمل کرتے رہیں گے، تب تک اسے اجر ملتا رہے گا۔ اور حدیث میں جس تیسرے کام کا ذکر کیا گیا وہ ہے کہ نیک اولاد جو کہ مرنے والے کے لیے دعائے خیر کرتی رہے۔ اب آپ نے یہ دیکھا کہ کتاب کو لکھنے کے اتنے زیادہ فائدے ہیں، چنانچہ ہمیں کتاب کی اہمیت کو بھی سمجھنا چاہیے اور کتاب کی اہمیت کو سامنے رکھ کر قرآن اور سنت کی دلیلوں سے مزین کر کے صراط مستقیم کی طرف رہنمائی کرنے والی کتاب مرتب کرنا چاہیے، اور کتاب میں ان امور پر کلام ہو جو امور امت کے لیے ضروری ہیں۔ امت جس زبان کو سمجھتی ہے، جس اسلوب کو سمجھتی ہے، اس زبان اور اس اسلوب میں وہ کتاب لکھی جائے۔ دعوت اسلامی کو پہنچانے کا تیسرا اہم ذریعہ ہے ہینڈ بل اور پمفلٹ تیار کرنا، انہیں شائع کرنا اور لوگوں میں بانٹنا، تقسیم کرنا۔ چھوٹے چھوٹے موضوع ہیں، مثلاً خطیب نے جمعہ کا خطبہ دیا، ہر شخص وہ خطبہ نہیں سن سکا، مثلاً خواتین ہیں اپنے گھروں سے وہ نہیں آ سکیں، یا بہت سے لوگ ہیں جو یہاں موجود نہیں تھے۔ اب آپ یہ سوچیں کہ یہ بہت عمدہ موضوع ہے جس پر اس سے پہلے نہیں بولا گیا، تو آپ اس موضوع کو ٹائپ کروائیے، چھوٹا سا ہینڈ بل پمفلٹ کتابچہ تیار کیجئے اور لوگوں میں اسے تقسیم کیجئے، یہ بھی گویا چھوٹی سی ایک کتاب ہے، اور یہ بھی اپنی دعوت مدعو تک پہنچانے کا بہت ہی اہم ذریعہ ہے کہ مدعو پر گراں بھی نہیں ہوگا، تین چار پانچ چند صفحات کی کتاب وہ تھوڑی دیر میں پڑھ لے گا، اور جو بھی بات آپ اس کی دعوت کو لے کر اس تک پہنچانا چاہتے تھے وہ تھوڑے سے وقت میں کم الفاظ میں اسے حاصل کر لے گا، اور اس پر عمل کرنے کی انشاءاللہ اسے توفیق بھی مل سکتی ہے۔ چوتھا اہم ذریعہ ہے، آپ خط و کتابت کیجئے، لکھیے۔ اب آپ سوچیں گے کہ آج لکھنے کا زمانہ کہاں رہا، تو کوئی بات نہیں، موبائل کے ذریعے میسج بھی تو وہی خط کی ایک شکل ہے، اور اس کی بھی دلیل قرآن و سنت میں ملتی ہے۔ خود خود ایک پرندہ ہے، حضرت سلیمان علیہ السلام نے جب سب پرندوں کو اپنے لشکر والوں کو گنا تو دیکھا کہ پرندہ ہدہد غائب ہے، انہوں نے اس کو ڈھونڈوایا۔ جب وہ آیا تو اس نے کہا کہ میں ایک ایسی ملکہ کو دیکھ کر آ رہا ہوں کہ جو اللہ کے علاوہ کی عبادت کرتی ہے۔ تو سلیمان علیہ السلام نے اس ہدہد کو ایک خط لکھا اور کہا، قالت یا ایہا الملأ انی القی الی کتاب کریم انہ من سلیمان و انہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تعلو علی واتونی مسلمین۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہدہد کو خط دیا
اور کہا کہ جاؤ اور اس قوم میں یہ خط پہنچا دو اور پھر وہاں سے دیکھنا کہ وہ کیا جواب دیتے ہیں، ان کا کیا رد عمل ہوتا ہے۔ اس ملکہ کو جب یہ خط ملا تو اس نے خط پڑھا اور کہا کہ اے میری قوم کے لوگوں، اے میرے درباریوں، بہت ہی باوقعت پروقار خط میرے پاس آیا ہے اور اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ شروع اللہ کے نام سے جو بہت ہی زیادہ مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ یہ خط سلیمان علیہ السلام کی جانب سے ہے اور انہوں نے پیغام دیا ہے کہ تم حد سے تجاوز نہ کرو، میرے خلاف سرکشی نہ کرو اور مسلمان بن کر میرے پاس آ جاؤ۔ یہ خط لکھا گیا تھا، اللہ رب العالمین نے اس ملکہ کو توفیق دی اور وہ مسلمان ہو گئی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہ ذریعہ اختیار کیا ہے۔ آپ نے بادشاہوں کو خطوط لکھے تھے، شاہ ایران کو لکھا، شاہ روم ہرقل کو لکھا۔ اسی ہرقل کو جو آپ نے خط لکھا تھا وہ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ صحیح بخاری کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہرقل کو جو خط بھجوایا تھا اس کا مضمون یوں تھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، من محمد ابن عبد اللہ ورسوله الى ہرقل عظیم الروم، سلام علی من اتبع الہدى، اما بعد فانی ادعوك بدعاية الاسلام، اسلم تسلم، یؤتک اللہ اجرک مرتین، فان تولیت فإن عليك اسم الأريسيين، وتعالوا يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس خط کا ترجمہ یوں ہے، اللہ کے نام سے جو بہت زیادہ مہربان نہایت رحم و کرم والا ہے۔ یہ خط محمد بن عبداللہ کی جانب سے ہے جو رسول اللہ بھی ہیں، یہ انہوں نے ہرقل روم کے بادشاہ کو لکھا ہے۔ ہدایت کی اتباع کرنے والوں پر سلامتی ہو۔ حمد و ثنا کے بعد میں تمہیں اسلام قبول کرنے کی دعوت دیتا ہوں، اسلام لے آؤ تو سلامت رہو گے اور اللہ تعالیٰ تمہیں تمہارا اجر دو گنا کر کے دے گا، لیکن اگر تم رخ موڑو گے، اسلام قبول نہیں کرو گے، تو پھر تم پر تمہاری رعایا کا بھی گناہ ہوگا۔ اور پھر آپ نے اس میں تیسرے پارے سورہ آل عمران کی یہ آیت لکھی تھی، اے اہل کتاب اس کلمے کی طرف آ جاؤ جو ہمارے اور تمہارے درمیان برابر ہے، وہ یہ ہے کہ ہم صرف اللہ کی عبادت کریں، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں، ہم میں سے کوئی بھی اپنے میں سے کسی کو بھی رب نہ بنائیں۔ اب اگر یہ لوگ آپ کی بات نہ مانیں تو آپ گواہی دے دیجئے کہ بے شک ہم تو مسلمان ہیں، ہم کافر نہیں ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہرقل کو یہ خط لکھا، اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ہرقل نے اپنے یہاں موجود لوگوں کو بلوایا، ان کے ذریعے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام مزید وضاحت کے ساتھ اس تک پہنچا اور اس نے یہ کہا کہ اگر وہ نبی سچا ہے جس کی طرف سے یہ خط آیا ہے تو ایک دن وہ اس جگہ کا بھی مالک بن جائے گا جہاں آج میں بیٹھا ہوا ہوں۔ یہ ہے خط و کتابت کا اثر۔ ایسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسرا کو خط لکھا تھا، اس نے خط پھاڑ دیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بد دعا دی کہ اللہ تعالیٰ اس کے ملک کے بھی ٹکڑے ٹکڑے کر دے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ چند ہی تھوڑے سے وقفے کے بعد اس کا ملک ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا اور پھر دوبارہ سے ایران کو شہنشاہیت نصیب نہیں ہو سکی۔ یہ ہے خط و کتابت کی اہمیت۔ تو اس طرح سے ناظرین کرام، آج کی اس نشست میں آپ نے دعوت کے ظاہری وسائل کے تین اہم وسیلوں کو جانا۔ پہلا وسیلہ یہ ہے کہ داعی خطبوں کے ذریعے، تقریر کے ذریعے، وعظ و نصیحت کے ذریعے مدعو تک اپنی دعوت کو پہنچائے۔ تمام انبیاء کرام نے اپنی دعوت کو پہنچانے کا یہ اہم ذریعہ اختیار کیا ہے۔ دوسرا ذریعہ یہ ہے کہ داعی کتابیں لکھے، کتابوں کے ذریعے اللہ کا پیغام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت صحیحہ، اسلام کا پیغام وہ لوگوں تک پہنچائے۔ کتابیں ان زبانوں میں ہوں جو مدعو بولتے اور سمجھتے ہوں۔ دعوت اسلامی کا تیسرا وسیلہ یہ ہے کہ چھوٹے چھوٹے کتابچے اور ہینڈ بل تیار کیے جائیں اور
اس ذریعے سے لوگوں تک اسلام کی صحیح دعوت کو پہنچایا جائے، اور چوتھا ذریعہ یہ ہے کہ خط و کتابت کی جائے، مدعو تک اسلام کا پیغام میسج کے ذریعے، خط کے ذریعے پہنچایا جائے۔ یہ چار وسائل دعوت اسلامی کو مدعو تک پہنچانے کے آج کی نشست میں ہم نے جانے ہیں۔ محترم ناظرین، آج کی نشست کا یہیں خاتمہ ہوتا ہے۔ انشاءاللہ اگلی نشست میں ہم اسی سلسلے کو آگے بڑھائیں گے اور مزید وسائل کی طرف رہنمائی کریں گے۔ اللہ عز و جل ہم سب کو اس کے دین کی دعوت صحیح طریقے سے لوگوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری دعوت میں اثر پیدا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔